اللہ کریم سے کیسے دعا مانگیں؟ یا اللہ میرے علم میں اضافہ فرما، اے اللہ تمام امت مسلمہ کو بخش دے، مشکل گھڑی میں اللہ آپ کی مدد فرمائے، اللہ انہیں مصائب سے دور رکھ، اے اللہ ہمیں برے اعمال سے بچا، اے اللہ ہمیں غربت اور فاقوں سے بچا، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اللہ آپ کی اور آپ کی فیملی کی حفاظت کرے، قسمت آپ کا ساتھ دے، آمین۔